बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शकील अहमद है। मैं इंशाअल्लाह आज आपसे बात करूंगा कैरियर काउंसलिंग के हवाले से। आज का जो सेशन होगा कैरियर काउंसलिंग का, ये 3 हिस्सों पे मुश्तमिल है। कैरियर काउंसलिंग है क्या चीज़, फिर इसकी ज़रूरत क्या है, इसकी अहमियत क्या है, और फिर ये कैसे हम कर सकते हैं, अपने बारे में हम कैसे जान सकते हैं, फिर ऑप्शंस के बारे में कैसे जान सकते हैं, करियर होता क्या है। जब हम बात करते हैं ना कि मैं अपने लिए करियर पसंद कर रहा हूँ, अपने लिए कोई शोबा चुन रहा हूँ, मैं आगे जाना चाहता हूँ, आप कितना आगे जाना चाहते हैं, क्या कमाना चाहते हैं, नाम, इज्जत, कौन सा शोबा जिसमें आप एक्सेल करना चाहते हैं। करियर का आसान तर्जुमा ये बनता है कि आप अपने लिए कौन सी फील्ड मुंतखब कर रहे हैं, और इसके लिए बेटा 2 लफ्ज़ में आपने रखने हैं, लर्निंग और अर्निंग। कैरियर हर वो चीज़ है कि जिसमें हम सीखना चाहते हैं, अपना इल्म बढ़ाना चाहते हैं, अपनी स्किल बढ़ाना चाहते हैं, अपने आप को पॉलिश करना चाहते हैं, और उसके जरिए फिर हम इसके हलाल कमाना चाहते हैं। ये बन जाता है करियर। यहाँ पे हम सोच रहे हैं कि हम कौन सी लर्निंग करें जो कि मुस्तकबिल में हमारे लिए अच्छा रिस्क, हलाल रिज़्क का बाइस बन जाए। अब ये कैसे मुमकिन है? इतने बहुत सारे करियर पाथवेज हैं, इतने बहुत सारे शोबे हैं, इसमें से डॉक्टर भी है, इंजीनियर भी है, जनरल वर्कर भी है, फार्मर भी है, कॉमर्स की लाइन वाले लोग भी हैं, वकालत वाले लोग भी हैं, मुख्तलिफ दुनिया जहान के फील्ड्स आपके सामने हैं। आप अगर चाहें तो आप डॉक्टर भी बन सकते हैं, आप चाहें तो इंजीनियर भी बन सकते हैं, कॉमर्स में भी जा सकते हैं, आप CSS करके PMG ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन ये सब होगा कैसे? आज के ये सेशन बुनियादी इसीलिए है कि हम देखें कि क्या ये रास्ता इस तरह से है। इस रास्ते को जरा गौर से देखें, कितना आसान है। मैंने सोचा, मैं कॉलेज किया, मैंने काम शुरू किया, मैं रिटायर हो गया, बात खत्म। ये जिंदगी इतनी आसान है। अब इसके मुकाबले में ये वाली तस्वीर देखें, असल ये नक्शा है। अब इस नक्शे को जरा फॉलो करें। अगर आपने कहीं गेम्स इस तरह की खेली हुई है तो ये देखें बेटा, ग्रेजुएटेड फ्रॉम हाई स्कूल, मतलब अभी आपने हाई स्कूल पास कर लिया, क्या जिंदगी खत्म हो गई कि शुरू हो गई? यहाँ से तो मुकाबले की जिंदगी शुरू हो गई है। आपने SSC का एग्जाम पास किया है, 8 बोर्डों से बच्चों ने SSC का एग्जाम दिया है, 3-4 लाख बच्चे इस वक्त मैट्रिक पास हो गए हैं। अब उन 4 लाख बच्चों के साथ आपका कंपटीशन बढ़ गया है। इस वक्त कौन सा कॉलेज, कहाँ पे मेरिट बनेगा, कहाँ पे आपका सब्जेक्ट सेलेक्ट होगा, ये सारी बातें। तो अब ये देखें, यहाँ से ये सफर शुरू हुआ, कॉलेज आप गए, कॉलेज से यूनिवर्सिटी गए, आपने काम शुरू किया, आपको अपना शोबा पसंद नहीं आया, आप वापस गए, आपने एक और डिग्री की, फिर आपने एक और जॉब पकड़ी, फिर आपको मजा नहीं आया, फिर कॉलेज ज्वाइन किया, कुछ और पढ़ा, फिर आपने बाहर मुल्क चले गए, फिर आपने पार्ट टाइम काम किया, और आखिर करते करते रिटायरमेंट तक पहुंच गए। तो अब जिन लोगों ने अपनी जिंदगी के लिए ऐसे सीधा रास्ता चुना और उसके लिए मेहनत की, तो वो तो सीधा पहुंच गए। लेकिन जिन्होंने अपने लिए रास्ता न चुना और जो बस कभी एक शोबे में गए कि जी मैं तो इंजीनियरिंग करना चाहता हूँ, 4 दिन वहाँ पे प्री इंजीनियरिंग में गुजारे, पता लगा मैथ्स बड़ी मुश्किल है, वहाँ से जंप कर दिया, फिजिक्स को छोड़ के स्टैटिस्टिक ले ली, कंप्यूटर साइंस ग्रुप में आ गए, वहाँ से उनको तसल्ली नहीं हुई, इंटर साइंस ग्रुप में आ गए, स्टेट मैथ्स इकोनॉमिक्स, वहाँ पे उनको वो चीज़ें मुश्किल लगी, आर्ट्स ग्रुप में आ गए। अब ये कितने रास्ते आप बदलेंगे? तो जिंदगी में जितना जितना आप रास्ते बदलेंगे, आप अपने दौड़ में बहुत पीछे रह जाएंगे। तो अब करियर जरूरी क्यों है? वाई पे हम भूल जाएंगे। व्हाट की बात हो चुकी, करियर क्या होता है, वाई करियर की जरूरत क्या पड़ती है। हम क्यों चाहते हैं कि कोई अच्छा करियर हमारे सामने हो, हम अच्छी फील्ड चुने, तो जब बड़े हो जाएंगे कुछ ना कुछ मेहनत मजदूरी कर लेंगे, सेराटा कमा लेंगे, काफी है नहीं, वो सेराटा कमाना उस वक्त बड़ा मुश्किल बन जाएगा। अभी से अगर आप देखें, अल्लाह ताला ने हर बंदे को बड़ा कीमती बनाया हुआ है, हर बंदे का अपना स्किल सेट होता है, हर बंदे को अल्लाह ने एक खास सांचे में बनाया है, और इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है स्किल सेट। हर एक के लिए अल्लाह ताला ने दिल दिमाग में मुख्तलिफ चीज़ें डाली हुई हैं, वो दूसरे बंदे में हो ही नहीं सकती। तो अपने आप को पहचानना है, और वो अरबी का मकूला भी है कि जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। मन अरफा नफ्सहु फक़द अरफा रब्बहु,
خود شناسی خدا شناسی تک لے جاتی ہے. تو ہم نے خود کو پہچاننا ہے. ٹھیک ہے. کیوں ضروری ہے؟ یہاں ایک دو لفظ بڑے خوبصورت، پیشن اور پروفیشن. یہ بڑے خوبصورت لفظ کیوں ہیں؟ دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا پیشن آپ کا پروفیشن بن گیا تو آپ کو زندگی میں کہیں کام نہیں کرنا پڑے گا. آپ کرکٹرز کو دیکھیں، جو کرکٹرز شروع دن سے کرکٹ کے میدان میں انہوں نے خوب اپنے پسینے نکالے، آپ دیکھتے ہیں کہ آج وہ کرکٹ کھیل رہے ہیں، انجوائے بھی کر رہے ہیں، پیسے بھی کما رہے ہیں. جن لوگوں نے اسکواش کے میدان میں کام کیا، جنہوں نے کسی اور میدان میں کام کیا، جنہوں نے کمپیوٹر سائنسز میں، آپ دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے 8 اور 10 سال کے بچے کمپیوٹر میں بڑے بڑے سرٹیفکیٹس لے رہے ہیں. کیوں؟ انہوں نے خود شناسی پہ کام کیا کہ ہمیں جی کمپیوٹر کا شوق ہے. وہ پیشن ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جذبہ مجھ میں موجود ہے. انہوں نے اپنے پیشن کو کدھر کنورٹ کر دیا؟ پروفیشن میں. اپنے لیے اس کو پیشہ بنا لیا. اس سے وہ کما بھی رہے ہیں اور انجوائے بھی کر رہے ہیں. ان کو نہیں لگتا کہ ہم تھک رہے ہیں. آپ جتنے بھی اس طرح کی فیلڈز کے لوگ دیکھیں کہ جو بالکل اپنی فیلڈ سے ڈیڈیکیٹڈ ہوں گے، استاد دیکھ لیں، ڈاکٹر دیکھ لیں، انجینئر دیکھ لیں، صبح سے شام تک وہ لگے رہیں گے، کام کر رہے ہوں گے، لیکن تھکن کا اثر بہت کم ان کو. ایک وہ عام روٹین میں جسمانی تھکن ہوتی ہے، لیکن وہ دل ان کا خوش ہوتا ہے جتنی بھی محنت وہ کریں. تو یہ بیٹا اپنا پیشن پہچان لیں. آپ کون سا اللہ نے آپ کو اسکل سیٹ دیا ہے، آپ کیا کر سکتے ہیں اور کتنا آگے جا سکتے ہیں. اب آپ یہاں پہ ہیں، ایس ایس سی سے تو آگے نکل آئے، اب جانا کدھر ہے؟ اب یہ جانا کدھر ہے آج کا ٹارگیٹ ہے ہمارا. ٹھیک ہے. تو آج کا ابھی کا جو اہم لفظ ہے وہ آپ اپنے پاس جو نوٹ کر رہے ہیں وہ ہے کریئر گولز. آپ کے گولز کیا ہیں؟ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں بے مقصد جانور زندگی گزار رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، سو رہے ہیں، چل رہے ہیں اور بس زندگی ختم ہو جاتی ہے. یہاں پہ آپ کو اشرف المخلوقات کا ٹائٹل ملا ہوا ہے. آپ باقی ساری جہان کی مخلوقات سے بہترین لوگ ہو. بہترین کس وجہ سے؟ کہ آپ کی زندگی کا ایک مقصد ہے. اللہ نے آپ کو بے مقصد نہیں بنایا. اب یہاں پہ دو لفظ جو قابل وہ ہیں، ایک لفظ ہے لانگ ٹرم، ایک ہے شارٹ ٹرم. لانگ ٹرم کیا چیز ہوتی ہے؟ لانگ ٹرم یہ ہے کہ میں آج ایس ایس سی پاس ہوں لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں پی ایچ ڈی کروں گا. تو میرے سامنے کتنے پہاڑ ہیں جن کو میں عبور کر کے پہنچوں گا. میں نے ایم بی بی ایس کرنا ہے، میں نے ایل ایل ایم لائر بننا ہے، ادھر جانا ہے، میں نے اے سی سی اے کرنا ہے، سی اے کرنا ہے، کامرس میں بہت آگے جانا ہے. اب یہ کیسے ہی ہوگا؟ آج میں نے سوچا اور کل ہو جائے گا؟ نہیں، ایسے نہیں ہوگا. تو لانگ ٹرم سوچ تو آپ کی اپنی جگہ پہ کہ آپ بہت بڑے آدمی بننا چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ نے قدم قدم، جیسے سیڑھی پہ ہم اوپر چڑھتے ہیں نا، ایک قدم ایف ایس سی، دوسرا قدم بی ایس، تیسرا قدم ایم ایس، چوتھا قدم پی ایچ ڈی. تو یہ قدم قدم یہ سفر چلے گا. لیکن سب سے پہلے آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے جانا کدھر ہے، اس کے بعد یہ قدم چلنا شروع ہوں گے. کریئر کے حوالے سے دو لفظ یہاں پہ. کریئر جب آپ گول سلیکٹ کر رہے ہیں نا تو دو لفظ بیٹا اپنے پاس نوٹ کر لیں. آپ کون سے کورس پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے آپ؟ میں کامرس پڑھ کے اچھا ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں، میرا ارادہ ٹھیک ہے نا، اس میں کیا غلطی ہے؟ میں بی کام کروں گا، پھر ایم کام کر کے اپنا کلینک کھول لوں گا، تو لوگ آئیں گے، میں ان کا علاج کروں گا اور بہت سارے شفایات ہوں گے اوپر پہنچ جائیں گے. ایسا ہی ہے نا؟ کیا خیال ہے؟ بی کام سے ڈاکٹر بن سکتا ہے بندہ؟ میں ایل ایل بی پڑھ کے اچھا انجینئر بن جاؤں گا، کیا خیال ہے؟ ایسے ہو سکتا ہے؟ نہیں. تو شروع دن سے جس چیز پہ آپ محنت کریں گے آپ نے آگے جا کے وہ بننا ہے. آپ اگر میڈیکل فیلڈ سے آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ ایم بی بی ایس کے لیے کوشش کرتے ہیں، وہ نہیں ہوتا، بی ڈی ایس کے لیے کوشش کرتے ہیں، وہ نہیں ہوتا، ڈپلوما ان فزیوتھراپی کرتے ہیں، وہ نہیں ہوتا، ڈی فارم، وہ بھی اپنے نام کے ساتھ آپ ڈاکٹر لکھتے ہیں. تو آپ کے پاس تو دنیا جہان کے اب آپشن ہے کہ بس آپ ڈاکٹر نہ بنا تو دنیا ختم. نہیں، دنیا نہیں ختم ہوگی. آپ کے پاس بہت سارے آپشن ہیں. وہ آپشن ہم یہاں پہ دیکھیں گے. یہاں پہ دو سی آپ نے نوٹ کیے، ایک کورس، ایک کالج. کون سا کورس آپ نے سلیکٹ کرنا ہے اور کون سا کالج آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، یہ کیریئر گول کی بات ہے. اگلا پوائنٹ ہے کیریئر پلان. اب چلنا ہے، آپ نے آگے چلنا ہے. اب آپ نے سوچ لیا کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے، اچھا ڈاکٹر بننا ہے، تو اس کے لیے آپ کریں گے کیا؟ اس کے لیے آپ نے فرسٹ ایئر میں کیا پڑھنا ہے؟ آپ کریکولر ایکٹیویٹیز، کو کریکولر ایکٹیویٹیز، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کون سی رکھیں گے؟ آپ اگر کامرس پڑھ رہے ہیں، آپ حساب کتاب، اکاؤنٹنگ اور یہ چیزیں سیکھ رہے ہیں،
सीख रहे हैं, तो उसके लिए आपने जाहिर बात है ऐसे फील्ड में जाना होगा, ऐसी जगह जाना होगा जहाँ हिसाब किताब के काम होते हैं। आपके रिश्तेदारों की कहीं शॉप हो, कहीं बैंक में आप इंटर्नशिप करेंगे, तो वहाँ पे हिसाब किताब की ये बातें दोहराई जाएंगी। तो ये चीजें हैं करियर प्लान के हवाले से। आपने अभी तक क्या कर लिया, कोर्स कौन सा होना चाहिए, आपका कॉलेज कौन सा होना चाहिए, और आपने आगे कैसे बढ़ना है, ये 3 लफ्ज मैंने आप तक पहुंचा दिए। अब यहाँ से हम थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिकल की तरफ जाएंगे। प्रैक्टिकल की तरफ ये है कि पहले तो अपने आप को पहचानना है, मैं कौन हूँ, मुझे अल्लाह ने कौन सी सलाहियत दी है। आज आपने ख्वाब देखा कि मैंने इंजीनियरिंग का कोई शोबा उठाना ही उठाना है। अब आपके लिए ये मुमकिनात में से है। कैसे मुमकिनात में से कि आप अपने आप को अभी पहचानना शुरू करेंगे। मेरे एम्बिशंस क्या हैं? एम्बिशन जानते हैं? माय एम्बिशन इन लाइफ, मेरी जिंदगी का मकसद क्या होगा। मैं डॉक्टर बनकर खिदमत खल्क करूंगा, मैं इंजीनियर बन के मुल्क की तामीर करूंगा, मैं कॉमर्स पढ़ के मुल्क की इक्तिसादियात को बेहतर बनाऊंगा, मैं वकील बनकर गरीब मजलूम आवाम को इंसाफ दिलाऊंगा। इस किस्म की चीजें क्या होती हैं? एम्बिशंस होती हैं। ये दिल का जज्बा होता है कि मैंने ये बनना है। आगे क्या है? अब एक्सप्लोर ऑप्शंस। अब अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ पे पेशावर में बैठे बैठे मैं फैशन डिजाइनिंग सीखना चाहता हूँ, यहाँ पे कोई ऑप्शन है? यहाँ पे ऐसे किसी कॉलेज का आपने सुना है जो फैशन डिजाइनिंग करवाते हो? शायद ना हो। ऐसा जो कि ये जो फिटनेस जिम के साइड पे जो चीजें होती हैं उसके कोर्सेज करवाते हैं। इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो अभी हमारे यहाँ पे नहीं है। तो आप पहले तो ये एक्सप्लोर करेंगे आपके पास क्या कुछ मौजूद है, उसके बाद आपने फैसला करना है। ये फैसला सिर्फ आपने नहीं करना, आपके साथ आपके बड़ों ने भी फैसला करना है। आपने अपने वालिदैन से पूछना है, अपने भाइयों से, सरपरस्तों के साथ मशवरा करना है कि मैं पढ़ूं तो क्या पढ़ूं। ये आपके पास मैट्रिक के बाद ऑप्शंस आते हैं। जो सबसे कीमती स्लाइड है वो ये वाली है, आप देखिए 10वीं के बाद की तरफ भी आप जा सकते हैं। 10वीं के बाद आप साइंसेस पढ़ सकते हैं, प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, जनरल साइंस ग्रुप, कंप्यूटर ग्रुप, ह्यूमैनिटीज ग्रुप। आप आर्ट्स में भी जा सकते हैं, आर्ट्स के बहुत सारे एरियाज हैं। आप कॉमर्स में भी जा सकते हैं, एसीसीए, सीए, बीकॉम, बीबीए वगैरह। टेक्नोलॉजीज क्या है? टेक्नोलॉजीज जैसे इंजीनियरिंग है वैसे ये टेक्नोलॉजीज भी है, लेकिन इसको एसोसिएट इंजीनियर कहा जाता है। ये एसोसिएट डिग्री है, 3 साल का डिप्लोमा है। उधर है टेक्निकल और वोकेशनल सेंटर्स जिसको टीवीसी कहा जाता है। आप अगर गुलबहार साइड पे गए हो तो वहाँ पे टीवीसी सेंटर है, वो भी मुख्तलिफ कोर्सेज करवाते हैं। अब इस वक्त आप मैट्रिक के स्टूडेंट बनकर सोच रहे हैं कि मैं इसमें से कौन सी फील्ड में जाऊं, तो किसी ने अपने लिए कोई फील्ड मुंतखब की, आपने कुछ सोचा, आपके जितने नंबर हैं उसमें आप प्री मेडिकल की साइड पे भी जा सकते हैं, प्री इंजीनियरिंग की साइड पे भी जा सकते हैं, कंप्यूटर साइंस में भी जा सकते हैं, टेक्नोलॉजीज में भी जा सकते हैं, आप अभी कॉमर्स कॉलेज भी जा सकते हैं, आप शार्ट कोर्सेज भी कर सकते हैं, आर्ट्स में भी जा सकते हैं, और दर्स एग्जामी वाला रास्ता भी जाएगा। यहाँ से बेटा इस स्लाइड को बहुत गौर से देखना है। यहाँ से आपकी जिंदगी का वो मकसद शुरू होगा, वो सफर शुरू होगा, तो ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद ये जैसे मैंने आपको बताया कि सीढ़ी है, आप अभी यहाँ पहली सीढ़ी पे कदम रखा है, फिर दूसरी सीढ़ी, तीसरी, और ये सफर आगे चलता जाएगा। एकदम से बंदा बहुत कुछ नहीं बन जाता। आप जितने स्टार प्लेयर्स देखें, स्टार लोग देखें कि जो अपनी फील्ड में बहुत महारत हासिल कर गए, वो डॉक्टर हो, वो इंजीनियर हो, वो कॉमर्स के लोग हो, उन सब ने मेहनत की हुई है। अब ये अब प्री मेडिकल में आप चले गए हैं, ठीक है। मैट्रिक से अभी आप जाएंगे कॉलेजेस में, आपने प्री मेडिकल पसंद कर लिया। अब प्री मेडिकल आपको कौन कौन सी मंजिल तक ले जा सकता है, तो ये मंजिलें जरा देखिए। आप एमबीबीएस भी कर सकते हैं, फॉर्म डी भी कर सकते हैं, फूड एंड न्यूट्रिशन में भी जा सकते हैं, नर्सिंग का बाकायदा से डिप्लोमा होता है, बल्कि अब तो वो 4 साल बीएस नर्सिंग भी है जिसका बहुत अच्छा ग्रेड भी होता है और ऑलमोस्ट डॉक्टरों के बराबर की इज्जत भी होती है। आप अपना वो मेडिसिन शॉप वगैरह और मेडिसिन का कारोबार वगैरह कर सकते हैं। तो ये सारे रिलेटेड हैं प्री मेडिकल प्रोसेस। अगर आप चाहते हैं कि मैं इंजीनियरिंग साइड पे जाऊं, तो इंजीनियरिंग साइड पे इतनी बहुत सारी, इसमें एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, स्पेस टेक्नोलॉजी,
جو ابھی ہمارے ارد گرد آپ سن رہے ہیں اور چاند پہ اترنا یہ سب، تو یہ ہمارے پاس ایروناٹیکل انجینئرز کرتے ہیں، ایرو اسپیس والے کرتے ہیں. اس میں میکینیکل انجینئرنگ، الیکٹرانک اور الیکٹریکل انجینئرنگ پہلے سے تھی. اب ایک فیلڈ آ گئی ہے میگاٹرونکس. یہ آج کل کی جدید فیلڈ ہے، پوری دنیا میں اس کی بہت ساری مانگ ہے. لیکن یہ کب ممکن ہوگا کہ جب آپ پری انجینئرنگ پڑھیں گے، اس کے بعد آپ جائیں گے انجینئرنگ یونیورسٹی، اس میں یہ ڈگری آپ پڑھیں گے، اس کے بعد آپ کا کیریئر اس میں بن جائے گا. اسی طرح سے آپ اگر چاہتے ہیں کہ نہیں میں کمپیوٹر سائنسز ہی پڑھنا چاہتا ہوں، تو کمپیوٹر سائنسز میں سافٹ ویئر انجینئرنگ، ہارڈ ویئر انجینئرنگ، اس کے اپنے بی ایس ایم ایس پی ایچ ڈی تک، ٹیکنالوجی، یہ جو ٹیلی کمیونیکیشن ہے، اس کے علاوہ فزکس، الیکٹرانکس میں آپ آگے جا سکتے ہیں، اسپیس سائنسز میں یہ فیلڈز آگے جا کے پھر اوورلیپ ہوتی ہیں. جیسے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسپیس ٹیکنالوجی، تو وہاں پہ ایک بندہ نہیں ہوتا، وہاں پہ میکینیکل انجینئر میکینکس کو سنبھالتا ہے، مشینیں بناتا ہے، الیکٹرانکس والوں کا اپنا کام، فزکس والوں کی اپنی کیلکولیشنز، میتھس والوں کا اپنا رول. تو یہ ایک بہت بڑی ٹیم ہوتی ہے، تب جا کے یہ بہت بڑے پروجیکٹس کیے جاتے ہیں. یہ ایک لفظ صرف کلیئر کرنا تھا یہاں پہ کمپیوٹر گروپ اور جنرل سائنس گروپ میں کیا فرق ہے. تو اس میں تھوڑا سا فرق آپ سمجھ لیں. میتھس، کمپیوٹر سائنس اور اگر اکنامکس آپ لے رہے ہیں تو یہ کمپیوٹر سائنس گروپ بن جاتا ہے. فزکس کے ساتھ میتھس آپ لے رہے ہیں اور کمپیوٹر سائنس، تو یہ کمپیوٹر سائنس گروپ. اگر آپ اسٹیٹسٹک بھی ساتھ لے رہے ہیں تو اس کو بھی کمپیوٹر سائنس گروپ دینا جاتا ہے. اس کے علاوہ باقی کو ہم جنرل سائنس گروپ گن سکتے ہیں. اگر آپ کامرس لائن میں جانا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ میں ڈی کام کروں گا، ڈی کام کے بعد آگے میں نے کریئر بنانا ہے، تو وہ آپ اکاؤنٹنگ میں بھی جا سکتے ہیں، پبلک ایڈمنسٹریشن، بزنس ایڈمنسٹریشن، سی اے، چارٹرڈ اکاؤنٹنسی ہو گئی، انٹرپرینورشپ ہو گئی. اس قسم کی چیزیں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ڈی کام کے دروازے سے داخل ہونا ہوگا. آپ چاہتے ہیں کہ نہیں میں ٹیکنالوجی میں جانا چاہتا ہوں، انجینئرنگ میں میرا داخلہ نہیں ہو سکا لیکن کرنی میں نے انجینئرنگ کی ہے، تو یہ ایسوسیٹ انجینئرنگ کے لیے یہ راستے ہیں. آلموسٹ وہی ہیڈنگ ہے جو وہاں پہ ہے، الیکٹریکل، سول، میکینیکل. جو انجینئر بنتا ہے اسی طرح سے ایسوسیٹ انجینئرنگ کے لیے بھی یہ ساری فیلڈز موجود ہیں. اس کے بعد وہ جو آپ کو میں نے بتایا کہ شارٹ کورس بھی ہوتے ہیں، ٹی وی سی سے ٹیکنیکل ووکیشنل سینٹر. یہ لوگ کیا کرواتے ہیں، ان کے پاس بہت خوبصورت آپشن ہے. آپ لکڑی کا کام کرنا چاہتے ہیں، ووڈ ورک بھی ہے. آپ الیکٹریکل کام کرنا چاہتے ہیں، الیکٹرانکس میں کام کرنا چاہتے ہیں، آپ ویلڈنگ کرنا چاہتے ہیں، لوہے کے کام کے ساتھ آپ کا شوق ہے تو یہ ویلڈنگ کا کورس بھی کرواتے ہیں. یہ ریفریجریشن کا کورس بھی آپ کو کرواتے ہیں، فریج ایئر کنڈیشن کا کورس بھی ان کے پاس ہے. گھریلو وائرنگ وغیرہ بھی یہ سکھاتے ہیں، پلمبنگ سکھاتے ہیں، ڈریس ڈیزائننگ، ڈریس میکنگ. مطلب آپ چاہتے ہیں کہ بس میرا حوصلہ کم ہے، میں آگے کچھ مہینے سال کچھ سیکھنا چاہتا ہوں، اس کے بعد میں باہر ملک جانا چاہتا ہوں، وہاں پہ کمانا چاہتا ہوں. باہر ملک میں اس طرح کے شارٹ کورسز کی بہت زیادہ مانگ ہے. اس کے علاوہ درس نظامی اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں، پارٹ ٹائم پڑھنا چاہتے ہیں تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ اگر ڈائریکٹ پڑھنا چاہتے ہیں تو مدارس سے بھی کیا جا سکتا ہے، درس نظامی اور پڑھا جا سکتا ہے اور اس سے آپ عالم بن سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں سے آگے جو ہے وہ بی ایس کے حوالے سے ہے، تو اس کو میں تھوڑا سا تیز آگے لے جاؤں گا. بی ایس میں آپ ایک مضمون چن لیتے ہیں، جیسے بی ایس کیمسٹری، بی ایس فزکس، بی ایس بیولوجی. تو بی ایس کیمسٹری کے کتنے بہت سارے راستے آپ کو مل سکتے ہیں. اسی طرح سے بیولوجی میں دیکھیں تو ایک دنیا جہان کی ایک فیلڈز یہاں پہ موجود ہیں. اچھا کچھ ڈگریاں آپ کو اب پشاور میں بھی دیکھنے کو ملے گی، کچھ گورنمنٹ سیکٹر کی یونیورسٹیاں کروا رہی ہیں، کچھ پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیاں بھی کروا رہی ہیں اور نت نئے کورسز آ رہے ہیں. اب جیسے اے آئی کا ایک کورس آپ نے یہ کمپیوٹر کا اگر آپ دیکھیں، اس میں آج کل اے آئی کا نام آپ نے بڑا سنا ہوگا. یہ آج کل کلاس روم میں کمپیوٹر ٹیکنالوجی سکھائی جا رہی ہے اور اس ٹیکنالوجی کا انٹرنیشنلی ایک ریکگنیشن کو ملتی ہے. تو یہ چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بیٹا اس وقت آپ نے فوکس ہو جانا ہے کہ میں پڑھوں تو کون سا سبجیکٹ پڑھوں اور میرے لیے کون سا کالج بہتر ہے. تو ہم اس وقت کالج کی طرف اب جا رہے ہیں. گورنمنٹ کالج بھی ہیں، سیمی گورنمنٹ بھی ہیں، پرائیویٹ کتنے کالجز ہیں، 561 ہائر سیکنڈری انسٹیٹیوٹس موجود ہیں. یہ میں نے کہاں سے فگر اٹھایا، یہ پشاور بورڈ کی ویب سائٹ پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اتنے میل اتنے فیمیل کالجز اور ہائر سیکنڈری اسکول وغیرہ موجود ہیں.
مزید اس کو دیکھتے ہیں. اس وقت ابھی جو آپ کو بتانا امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ یا تو اپلائی کریں گے اسلامیہ کالج کے لیے, ایڈورڈ کالج کے لیے, یا پھر گورنمنٹ سیکٹر کے اور کالجز کے لیے. اس کے لیے یہ آپ نے HED کی ویب سائٹ پہ جانا ہے. ٹھیک ہے, ابھی اس کی ڈیٹیل آگے میں بتا رہا ہوں, لیکن اس وقت 32 کالجز ہمارے پاس موجود ہیں اس لسٹ میں, اور یہ ڈسٹرکٹ پشاور کی بات ہو رہی ہے. 36 اضلاع میں سے میں صرف ضلع پشاور کی بات کر رہا ہوں. اسلامیہ ایڈورڈ جناح کالج, ہوم اکنامکس کالج, یونیورسٹی کالج, یہ پشاور یونیورسٹی کے ہیں. یہ اسلامیہ اب پوری یونیورسٹی الگ سے ہے. ایڈورڈ کالج یونیورسٹی بننے جا رہا ہے. 32 ہائر سیکنڈری سکولز آپ کے پاس پشاور میں موجود ہیں. وہ اس میں بھی آپ کا داخلہ اسلامیہ میں نہیں ہوتا, ایڈورڈ میں نہیں ہوتا, سپیریئر سائنس میں نہیں ہوتا, گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول 32 موجود ہے, اس میں آپ داخلہ کر سکتے ہیں. وہ نہیں ہے ٹیکنالوجی, آپ کو میں نے بتایا انجینئرنگ سے آپ رہ گئے, آپ ایسوسیٹ ڈگری کر لیں, ایسوسیٹ انجینئر آپ کے نام کے ساتھ لکھا جائے گا. تو یہ بھی آپ کے پاس بہت سارے کالجز, تقریباً 20 کالجز موجود ہیں. اس طرح سے مینجمنٹ سائنسز کے کالجز اور یہ چیزیں موجود ہیں. اب بیٹا آ جاتے ہیں, آپ نے کورس سلیکٹ کر لیا, اب میں چاہتا ہوں میں اسلامیہ کالج میں اپلائی کروں. اس کے لیے بیٹا یہ ویب سائٹ ہے icp.edu.pk. جائیں گے, جیسے یہ ویب سائٹ اوپن کریں گے تو یہ آپ سے پہلے آن لائن اکاؤنٹ بنوائے گا. آپ کا نام پوچھے گا, والد کا نام پوچھے گا, آپ کا CNIC, چونکہ CNIC آپ کا نہیں ہے تو فارم B کا جو آپ کا نمبر ہے برتھ کو فارم B سرٹیفکیٹ میں وہ نمبر آپ دیں گے, فون نمبر آپ اس میں ایڈ کریں گے. پہلا سٹیپ کمپلیٹ ہو جائے گا. دوسرے سٹیپ میں یہ بہت زیادہ معلومات آپ سے مانگے گا. آپ کی معلومات, آپ کی فیملی کی معلومات میں آپ کے والد کے بہت ساری معلومات, والدہ کے حوالے سے, سرپرست کے حوالے سے. پھر اس کے بعد یہ ایک فارم پورا جنریٹ ہو جائے گا, ساتھ ہی واؤچر جنریٹ ہو جائے گا, فی واؤچر. یہ وہ فیس ہے جو آپ نے جمع کرانی ہے بینک میں. وہ رسید, یہ 1500 روپے ہیں اسلامیہ کالج کے لیے, وہ رسید لا کے پھر سے یہ فارم کھولنا ہے, اس میں وہ نمبر ڈال دینا ہے. اس کے بعد یہ فارم آگے چلے گا, پھر آپ کا یہ فارم پروسیس مکمل ہو جائے گا. آپ کو بتا دیا جائے گا کہ اتنا ڈیٹ کو ہماری میرٹ لسٹ لگے گی, آپ ہماری ویب سائٹ پہ چیک کر سکتے ہیں. یہ تھا اسلامیہ کالج کے حوالے سے بات. یہ ان کا فون نمبر ہے, یہ ان کی ویب سائٹ اور ان کی میل ایڈریسز وغیرہ ہیں. آپ اس سے مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں. ایڈورڈ کالج میں کیا ہے؟ ایڈورڈ کالج بھی اسی طرح سے اپلیکیشن فارم ہے, لیکن ان کا فارم ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ ہوتا ہے, وہ خالی ہوتا ہے, آپ نے فل کر کے جمع کرانا ہے. یا آپ جا کے وہاں سے دفتر سے فارم خالی لے سکتے ہیں, اس کو فل کر کے اور اس کو جمع کر سکتے ہیں. اس میں آپ کے پاس میڈیکل, انجینئرنگ, کمپیوٹر, جنرل سائنس اور ہیومینٹیز گروپ ہیں. اس کے بعد آ جاتے ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں آپ اگر ایڈمیشن کرنا چاہتے ہیں. پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, جیسے اسلامیہ کالج کا کی ترتیب تھی وہی ترتیب ہے. آپ نے جانا ہے ویب سائٹ پہ admission.hed.gap.pk. اس ایڈریس پہ جاتے ہی آپ نے اپنا پہلے آن لائن اکاؤنٹ بنانا ہے. وہی اکاؤنٹ ہے, آپ سے موبائل نمبر پوچھا جائے گا, آپ کا CNIC نمبر یا برتھ سرٹیفکیٹ کا جو نمبر ہے وہ پوچھا جائے گا. ایسا نمبر ہے جو جینوئن قسم کا نمبر ہو, ایکٹیو نمبر ہو. آپ جیسے ہی اپنا وہ اکاؤنٹ بنائیں گے, ان کا وہ 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے. آپ کو موبائل پہ OTP آ جائے گا, ایک کوڈ, وہ کوڈ آپ نے موبائل سے اٹھا کے اس میں لکھنا ہے. اس کے بعد یہ آگے آپ نے سارا پروسیس کرنا ہے. ان کی فی اپلائی 100 روپے ہے. یہ جب آپ فارم وغیرہ فل کر لیں گے, ذاتی قواعد آپ سے لے لیں گے, تعلیمی قواعد, آپ کی BMC بھی یہ لوگ ویریفائی کریں گے. یہاں پہ BMC ویریفیکیشن کا بھی ایک اسٹیپ ہے. اس کے بعد جب یہ سارا کچھ ہو جائے گا, آپ کو یوزر نیم یہ دے دیں گے, پاسورڈ, اس کو آپ نے لکھ لینا ہے, یاد کر لینا ہے. اسی سے آپ بار بار یوزر نیم اور پاسورڈ دے کے آپ دیکھیں گے کہ میرٹ لسٹ میں میرا نام آیا ہوا ہے یا نہیں. تو یہ آپ یہاں پہ اس میں لاگ ان ہو سکتے ہیں. جس کے لیے اپلائی کرنا ہے, اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں گورنمنٹ کالج میں اپلائی کروں, پری انجینئرنگ گروپ کے لیے بھی, کمپیوٹر سائنس کے لیے بھی, اور مجھے ڈر ہے کہ میرے نمبر کم ہے تو ایسا نہ دونوں سے لے دو, تو میں آرٹس کا ایک گروپ بھی اچھے والا سلیکٹ کر لیتا ہوں. اس وقت میں گورنمنٹ کالج پشاور کے لیے 3 اپلائیاں کر رہا ہوں. تو تینوں کے لیے آپ نے الگ سے فارم فل کرنا ہوگا. بیسک قواعد کو خود لے لے گا, لیکن باقی آپ نے, اور اس کے لیے پیسے 100 روپے فی اپلائی جمع ہوتے ہیں. وہ کیسے جمع ہوتے ہیں یہاں پہ بتایا ہوا ہے. جہاں جہاں آپ نے اپلائی کرنا ہے وہ, اور یہ یہاں پہ 100 روپے آپ نے
जमा करवाने और मेरे ख्याल से ये JSCASE के जरिए है। उसके जरिए जब आप ये सारा फिल कर लेंगे उसके बाद आपकी कंफर्मेशन वो वहाँ पे हो जाएगी। आप इंतजार करेंगे, जैसे ही मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा आप जाएंगे खुद कंफर्म करेंगे। इसमें एक स्टेप और था वो मैं आपको बता देता हूँ। अब आपने ऑनलाइन को अप्लाई कर ली है, अब मैं कॉलेज साथ क्या लेके जाऊँ? तो आपको पता है आपको DMC मिल चुकी है, आपको करेक्टर सर्टिफिकेट मिल चुका है। इसके अलावा आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं बना तो फौरन से पहले बना लें। आपकी तस्वीर अगर आपने नहीं खिंचवाई तो कम से कम 8 से 10 तस्वीर खिंचवा के रेडी रख लें, क्योंकि हर अप्लाई के लिए 3-3 और 4-4 तस्वीर चाहिए होती हैं। वालिद साहब के शनाख्ती कार्ड की फोटोकॉपियां चाहिए होती हैं। इसके अलावा वो जिस फॉर्म को आपने फिल किया है उसकी एक प्रिंट आउट आप ले लेंगे तो वो आपका रिकॉर्ड मुकम्मल हो जाएगा। जिस दिन आपने इंटरव्यू के लिए जाना है ये सारी चीजें वो लोग वहाँ पे मांगेंगे। ये इस्लामिया कॉलेज वाले भी मांगेंगे और ये गवर्नमेंट सेक्टर में जितने भी कॉलेजेस के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो ये तरतीब है। आप अगर कोई हायर सेकेंडरी स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पे भी आप जाके फॉर्म लेंगे, उसके साथ DMC तस्वीर और ये सारे कवायद आप लगा के नथी करके वहाँ जमा करेंगे। एक हफ्ते बाद वो लोग भी अपनी मेरिट लिस्ट लगाएंगे और अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो वो कंटिन्यू करेंगे। इसके साथ भी मैंने वो फोन नंबर वगैरह लिख लिए हैं, वो आपको चाहिए होंगे। ये सबसे एक और इम्पोर्टेंट बात ये है बेटा, जिंदगी गुजारने के लिए 2 चीजें अहम होती हैं। तालीम तो अहम है ही है, लेकिन अक्सर आप देखते हैं कि जब आम बंदा कुछ कसूर कर लेता है तो लोग इतना गुस्सा नहीं होते, लेकिन जब कोई तालीम याफ्ता बंदा कोई गलती कर लेता है ना तो लोग बड़ी गाली देते हैं कि ये तालीम याफ्ता बंदा हो के इस तरह काम कर रहा है। तो जिंदगी गुजारने के लिए बेटा 2 किस्म की स्किल्स चाहिए होती हैं। एक तो ये किताबी स्किल है, आपने मैट्रिक कर लिया, FA कर लिया, BA कर लिया, आपने कंप्यूटर सीख लिया, आपने रियाजी सीख, बहुत सारी चीजें सीखी, ये तो किताबी बातें हैं। एक आपने जिंदगी गुजारनी है, माहौल में रहना है, लोगों के साथ आपने बोलचाल करनी है, आपकी कम्युनिकेशन, टीम वर्क, बाज़ काम आपने मिलके करने होंगे, तो मिलके इकट्ठे काम करना कैसे होता है, यहाँ पे क्रिएटिविटी, टाइम कैसे मैनेज करते हैं, ये चीजें भी सीखनी है। तो हार्ड स्किल और सॉफ्ट स्किल ये दोनों जिंदगी का हिस्सा है, तो इसको भी आप जिंदगी में शामिल करें। जो भी नया काम होता है, अभी इस वक्त आप मार्केट में जाएंगे ना, FSC की किताबें खरीदेंगे, वो एक किताब 300 सफ़ों की नजर आती है। पहली नजर में बंदा देखता है कि ये इतनी किताबें मैं उठाऊंगा कैसे, लेकिन फिर एक वक्त आता है कि काम आसान होना शुरू हो जाता है। तो ये है कि ये चीजें मेहनत से होती है, ठीक है। तो यहाँ तक मेरी प्रेजेंटेशन कंप्लीट हो गई। आपका कोई सवाल बनता है तो भेज दें, हम उसका बेहतरीन हल आपको जितना जल्द मुमकिन हो वो दे देंगे। बहुत शुक्रिया।